السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں موجودہ صورتحال جو پیش آ چکی ہے سیلاب کی اس کے اوپر روشنی ڈالوں گی گلگت بلتستان میں سیلاب نے کس طرح تباہی مچائی یہ تو آپ کو خود معلوم ہے شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری و سرری عمری وحل العقدتم ملسانی یفقہ قولی اللہ مصلی علامہ محمد و اعلیٰ علیہ محمدن قماصلۃ علیٰ ابراہیم الٰٰ علیہ ابراہیم انکا حمید و مجید اللہم بارک علام محمد و اعلٰ عليٰ محمدن قمہ باركططہ علىٰ ابراہيىم و علع عليہ ابراہيى من كا حمید المجيد قوم کو معلوم ہے کہ کیا پیش آ چکا ہے اور سوائے افسوس کے کسی کے پاس کچھ ہے نہیں لیکن میں کچھ روشنی ڈالوں گی کہ اتنی بدترین صورتحال پیش کیوں آئی ویسے تو ظاہر ہے یہ قدرتی آفت ہے اس سے بچاؤ ممکن نہیں ہوتا ہے سوائے اس کے کہ آج کل کا جو جدید زمانہ ہے موسم کی پیشین گوئی کرنے کا اس ویدر چینل سے ہم لے سکتے ہیں اگر وہ صحیح صحیح دے رہا ہے تو معلومات لیکن بہت سی چیزیں ایسی بھی ہیں جنہیں ہم پیشگی اگر اختیار کر لیں ان کاموں کو تو ہمارا نقصان کم سے کم ہو جیسے کہ معلوم ہوا کہ ضلع دیامر میں نو گاؤں تباہ ہوئے ہیں کیا پہلے سے کوئی کام کیا جا سکتا تھا کہ یہ تباہ ہونے سے بچ جاتے ان گاؤں میں ان نو گاؤں میں شرارٹ ڈسر جل گھانچے سارے پریا پریقہ دیورے عالم خن غنی کھن دیونگ اور نوشی شامل ہیں یہ وہیں کی زبان ہے ظاہر ہے میں تو اتنا وہ نہیں جانتی ہوں غلطی معاف کر دیجئے گا بہرحال جب یہ بے گھر ہو گئے تو متاثرین میں تین سو خیمے تین سو فوڈ پیکٹس پچاس کچن سیٹھ اور پانچ سو نو کمبل تقسیم کیے گئے ایک ہفتے کے دوران دیامر کی پانچ وادیاں تک سر، تھور کھنر بٹوگا تانگیر کھومبری کو بار بار آنے والے سیلابی ریلوں نے نشانہ بنایا ان سیلابوں سے گھانچے غزر کھرمنگ گلگت کے بڑے اضلاع سیلابی بڑے ریلوں سے متاثر ہوئے شاہراہ قراقرم بند ہو گئی تھی جس کو کہ ٹریفک کے لیے بعد میں کھولا گیا مشہور تفریح فیری میڈو میں پھنسے سیاحوں کو بذریعہ ہیلی کاپٹر منتقل کیا گیا یہ بتا دوں کہ پاکستان کے شمالی علاقوں میں تمام سال سیاح آتے ہیں ترجمان کے مطابق سیلابوں سے پانی بجلی اور سڑکوں کو شدید نقصان پہنچا ہزاروں لوگوں کے لیے پینے کے پانی کی فراہمی بند ہو گئی اور بجلی کی سہولتیں بھی ختم ہو گئیں گلگت بلتستان میں سیلابی ریلوں کی تباہی سے تفریح گاہیں ویران ہو گئیں اور ہوٹل سنسان ہو گئے دیکھئے ابھی تک بتایا جا رہا ڈیڑھ سو افراد یا اس سے کچھ اوپر کی ہلاکتوں کی خبریں ہیں لیکن اہل سقہ حضرات کہتے ہیں کہ حکومت جو اعداد و شمار پیش کرے اس میں آپ ایک زیرو بڑھا کے گنتی شمار کیجئے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہلاکتیں کہیں زیادہ ہیں اللہ رحم فرمائے مقامی لوگوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ملبے تلے دب جانے والے ایک درجن افراد کو نکالنے کے لیے آرمی کے سراغ رسا کتوں کی مدد سے تلاش کیا جائے ورنہ لاپتہ افراد کے ملنے کے بہت کم امکانات ہیں ضلع گانچے کے مقامی صحافی محمد علی کا کہنا ہے کہ گانچے میں پچاس گھر تباہ ہوئے ہیں اور بعد میں بے گھر افراد کے لیے خیمہ بستی قائم کر دی گئی ہے دیکھیں یہ خیمہ بستی پہلے بھی قائم ہو سکتی تھی اور بتایا جا سکتا تھا کہ سیلاب آ رہا ہے تم لوگ اپنے گھر چھوڑ کے چلے جاؤ تو جتنا بھی سامان اسباب ہو سکتا تھا گھرے لو وہ لے کے شفٹ ہو جاتے لیکن ایسا نہیں کیا گیا اب میں آپ کو بتاؤں کہ چاہے علاقے چھوٹے تھے یا بڑے تھے جو ہمارا دور تھا اس میں پشتے بنائے جاتے تھے سال کے بارہ مہینے ان پشتوں کی دیکھ بھال کے لیے الگ سے محکمہ موجود تھا جو کہ سیلاب آنے سے پہلے بارشوں کے امکانات سے پہلے ان پشتوں کی مرمت کی جاتی تھی اور انہیں مزید مضبوط کیا جاتا تھا اب صورتحال بدل گئی ہے سرمایہ حاوی آ گیا ہے ہر چیز کے عوام کے ہر مفاد کو روندتا ہوا سرمایہ کا سیلاب سرمایہ داروں کے اس میں چلا گیا ہے کھاتے میں تو سیلابی کنارے دریاؤں کے کنارے جو سیلاب کو روکتے ہیں پشتے ان کا تصور ختم ہو گیا ہے ان کناروں پر تعمیرات کر لی گئی ہیں جہاں ہوٹل تعمیر کیے گئے ہیں ان کو تو چھوڑیے گھر تعمیر کر لیے گئے ہیں بس جہاں بھی موقع مل رہا ہے عوام الناس وہاں پہ اپنی آبادیاں بنا رہا ہے یہ آبادیاں ان کے لیے بھی تباہ کن ہیں ان کے اپنے بال بچوں کے لیے ان کے آنے والی نسلوں کے لیے اور حکومت کے لیے چلی آپ حکومت کو نہ دیکھیں آپ بھی خود غرض بن جائیں لیکن آپ اپنے بچوں کا تو خیال کریں کہ کسی بھی دن رات کو سوتے ہوئے اگر اس دریا میں سیلاب آ گیا پہاڑوں سے اچانک تو آپ کہاں لے کے جائیں گے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو ہم اپنی عقل و شعور سے کو کام میں لا کے ان نقصانات سے بچا جا سکتا ہے یا ابھی دیکھیے یہ جو بیچارے تیرہ افراد ڈوبے تیرہ ڈوبے کے پندرہ ڈسکا کا خاندان ابھی اسے ڈوبے ہوئے ایک ہی دن تو ہوا تھا کہ پھر اتنی بڑی تعداد میں لوگ نکل پڑے سینکڑوں گاڑیوں کے ساتھ مالو اسباب کے ساتھ کہ وہاں جا کے پکنک منائیں گے کسی نے بھی یہ نہیں سوچا کہ ابھی ایک دن پہلے اچانک سیلاب آیا ہے ایسا نہ ہو کہ ہم بھی اچانک سیلاب میں آ جائیں نتیجہ کیا ہوا کہ وہ اچانک ہی اچانک سب کچھ اچانک ہوا بادل پھٹ گیا اس کلاؤڈ بسٹ کے نتیجے میں جتنا پانی بادل بارش برسا کے دیتا ہم کو عوام کو وہ ایک دم پھٹ پڑا اور سیلاب آ گیا اور دوسری جانب پہاڑوں پر بارش جو ہو رہی تھی وہ پانی الگ آیا اور لوگوں کو سنبھلنے کا موقع ہی نہیں ملا گاڑیاں بہ گئیں کھلونوں کی طرح آپ نے خود بھی دیکھا ہوگا تو کھلونوں کی طرح بہ رہی تھیں گاڑیاں گاڑیاں ہلکی ہوتی ہیں لیکن وین تو بڑی ہوتی ہے بائیس افراد سے بھری ہوئی وین یہ دریا کے اس میں جاگری کتنے بچے کتنے گئے اللہ ہی رحم فرمائے اور یہ بھی یہ نہیں تھا کہ یہ کوئی پڑھے لکھے نہیں تھے جو ان کو عقل نہیں تھی یہ سب عالی تعلیم یافتہ تھے کوئی کسی نے کچھ نہیں سوچا کہ مانسون کا موسم ہے کسی نے نہیں سوچا کہ اچانک سیلاب آ گیا تو کیا کریں گے کسی نے یہ نہیں سوچا کہ مٹی کی سڑکیں ہیں مٹی کے پہاڑ ہیں سڑک گئے تو کیا ہوگا ہمارے پیروں تلے سے ہم انہیں بچوں کے ساتھ کہاں جائیں گے نتیجہ کیا ہوا نقصان ہی نقصان نقصان ہی نقصان وہ نقصان جو کبھی پورا نہ ہو سکتا نہ ہو سکے گا نہیں ہو سکے گا جان کا نقصان کوئی پورا کر سکتا ہے نو اللہ رحم فرمائے جانے والوں کی مغفرت فرمائے جو باقی رہ گئے ہیں پسماندگان ان کو صبر جمیل عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير المرسلين وعلى الطيبين الطاهرين